इंडस हॉस्पिटल में किडनी के सर्जन हैं, स्पेशलिस्ट हैं। तो मेरे पास जब कोई ऐसा बंदा आता है तो मेरी आदत है कि मैं उससे उसके शोबे से मुतालिक मालूमात लेता हूँ। तो मैंने उनसे काफ़ी देर बिठाया, काफ़ी देर गपशप हुई। तो मैंने उनसे, उन्होंने अपने मतलब की चीज़ें हमसे पूछी, हमने उनके मतलब की जो उनको जो नॉलेज है, तो वो मैं आपके साथ भी शेयर कर देता हूँ। फ़ायदा है ना, गुर्दे तो अच्छा ही रहे तो अच्छा ही है ना, क्या ख्याल है भाई? गुर्दे तो सबको अल्लाह ने दिए, कोई दुनिया में गुर्दे लेस आदमी तो आज तक मैंने देखा नहीं है। तो जो भाई जिनके गुर्दे नहीं है वो जा सकते हैं, जो गुर्दे वाले हैं वो बैठ के थोड़ी सी बात और सुन लें, फ़ायदा होगा उनको, क्योंकि ये गुर्दे इसी तरह काम करते रहें। तो उन्होंने, डॉक्टर ने बताया कि गुर्दे ख़राब होने की एक बड़ी, नशा तो है, सिगरेट विगरेट, कोल्ड ड्रिंक और नशा, ये तो सब मानते हैं, जानते हैं कि कोल्ड ड्रिंक गुर्दों का बेड़ा गर्क करती है, सिगरेट नुकसान पहुंचाती है, नशे की जितनी चीज़ें, गुटके मुटके। लेकिन एक बहुत अहम चीज़ ये भी है कि जो विटामिन्स की गोलियां हैं ना, आजकल हर आदमी कुछ ना कुछ खा रहा है, देसी चीज़ें लोगों ने छोड़ दी। मैं भी हैदराबाद में एक हकीम साहब से मेरी मुलाकात हुई, कुछ दिन पहले मेरा हैदराबाद जाना हुआ। वो हकीम साहब मेरे अकीदतमंदों में से थे, मेरे बयानात सुनते थे, पहले वो मुझसे कराची मिलने आ भी चुके हैं। ये मैं देसी चीज़ों के फजाइल बयान कर रहा हूँ आपके सामने, कहीं ये ना हो कि आप मुझसे हकीम साहब का नंबर माने, वो किसी की पब्लिसिटी के लिए नहीं बैठा मैं यहाँ पे। तो मैंने जितने हकीम देखे हैं ना माशाल्लाह, बड़ी उम्रों के और सेहतमंद देखे हैं, कुछ है, क्या ख्याल है भाई? कुछ मसला है, ठीक है ना? तो वो भी ऐसे ही 71 साल के, और कोई बीमारी नहीं उनको, 71 ईयर्स ओल्ड, कोई ना ब्लड प्रेशर, ना बीपी, ना दिल की कोई बीमारी। बेगम का इंतकाल हो गया तो मेरे पास आए थे कि रिश्ता बता दें कोई। मैंने कहा भाई मैं शादियां नहीं कराता। मैंने कहा 71 साल में आपको क्या जरूरत है? कह रहे नहीं भाई हम, जरूरत है, ठीक है। तो कोई वो पैसा अल्लाह ने बहुत दिया, तो कह रहे हैं कोई रिश्ता बता दें, कोई बेवा हो, तलाक याफ्ता हो, अल्लाह ने का दिया माल बहुत है, पैसा भी है, इज्जत भी है। तो मैंने कहा भाई मैं तो वो नंबर दे देता हूँ रफ़ी भाई का। तो वो चूंकि बड़े हकीम थे तो मैंने उनसे हिकमत के बारे में काफ़ी मालूमात लेना शुरू की। उनके की परदादा ने एक अंग्रेज का इलाज किया, अंग्रेज के दौरे हुकूमत में, परदादा या दादा, वो अंग्रेज बीमार था और तमाम डॉक्टर उस अंग्रेज को जवाब दे चुके थे। वैसे तो ये गोरे हकीमों को बिल्कुल नहीं मानते, अबे हकीम ऐसे, अबे हकीम दो नंबर, अबे ऐसा वैसा ही। लेकिन मरता क्या ना करता, जब सबसे मायूस हो गया तो किबला हकीम के पास आ गया, वो इंडिया में, हिंदुस्तान में। इन्होंने उसका इलाज कर दिया, इनके दादा या परदादा ने, वो बंदा ठीक हो गया। तो उस गोरे ने, ऑफिसर था वो मरते मरते अल्लाह ने उसको जिंदगी दी। तो उसने कहा भाई बताएं क्या चाहिए आपको, कितने पैसे चाहिए, प्रॉपर्टी चाहिए, तो मैं प्रॉपर्टी देने के लिए तैयार हूँ, क्या चाहिए? तो ये बड़े अकलमंद थे किबला हकीम, कोई बादाम वदाम खाते होंगे। इन्होंने कहा भाई एक सर्टिफिकेट बना दो, उस पर अपनी स्टैंप लगा दो कि मैंने तुम्हारा इलाज किया है, जबकि तुम ला इलाज थे। ये सर्टिफिकेट मेरी औलादों में चलेगा। ये एक हिकमत की दलील होगी, किसके हाथों से लिखी हुई? गोरे के, अंग्रेज के, ठीक है ना? कि भाई हकीम भी इतने खाली, बोलो ना क्या हो गया, इतने खाली नहीं होते जितना उनको समझा जाता है। तो एक सर्टिफिकेट, एक स्टैंप, तो वो अभी तक उनकी नस्लों में चला आ रहा है, उस गोरे के हाथ से लिखी हुई तहरीर और उसकी स्टैंप। वो ऑफिसर था। तो ये हकीमों की सेहतें इतनी अच्छी क्यों होती हैं? इसलिए कि तमाम दवाएं बच्चों की पहुंच से दूर रखते हैं और खुद भी उनकी पहुंच से दूर रहते हो। दवा का उसूल है शदीद तरीन जरूरत के बगैर इस्तेमाल ना की जाए। आज जरा जरा आयरन की थोड़ी सी कमी, आयरन के कैप्सूल फांकना शुरू कर दिए। फला चीज की कमी, फला के कैप्सूल। अबे भाई आयरन की कमी है तो सेब खा ले, पालक खा ले, अल्लाह के बंदे पालक से तो वैसे पतली होती है, सेब खा ले। लाइफ स्टाइल को तमीज से ठीक कर ले, तू जल्दी सो ले, सुबह जल्दी उठ ले, एक्सरसाइज कर ले, अंदर का सिस्टम सही होगा तो आयरन की कमी, किसी में कैल्शियम की कमी तो कैल्शियम की गोलियां फांकना शुरू कर रहा है वो। जब आपके अंदर का सिस्टम ठीक नहीं होता तो किसी न किसी चीज की कमी होती है। जब अंदर का सही होता है ना आदमी, तो जो खाएगा सारी चीजें पूरी होंगी उससे। ये जो गंदम की रोटी है, इसमें अल्लाह ने दुनिया की हर चीज डाल दी है। इसी से हड्डी भी बनेगी, इसी से आंखों में बिनाई भी आएगी, इसी से बाल भी ग्रो करेंगे। गंदम को मेरा बयान सुन ले दोबारा, ऑडियो बयान है गंदम की रोटी। तो जब अंदर का सेटअप सही नहीं होता तो फिर सारी चीजें क्या हो जाती हैं। तो उन्होंने बताया जो किडनी के स्पेशलिस्ट थे,
کہ یہ جو وائٹامنس کی گولیاں کھائی جا رہی ہیں یہ اس سے بھی کیا ہو رہا ہے، گردوں میں پتھری بنتی ہے. تو اور بہت ساری کافی مفید معلومات، اللہ ان کو ان کی عمر میں برکت دے، کم از کم ان کے گردے اللہ صحیح رکھے، ٹھیک ہے نا. تو انہوں نے میں کڈنی کے بارے میں اتنی اچھی معلومات دی. تو دواؤں پیناڈول ہے، ذرا ذرا سی ٹینشن ہوئی، تھکاوٹ ہو رہی ہے، دو دو گولیاں پیناڈول پھانک کے، ابے بھائی تو جو تھکاوٹ ہو رہی ہے سو جا، تو آرام کر لے، تھوڑا گرم پانی سے نہا لے، کیا خیال ہے، تھوڑے پٹھے وٹھے کیا ہو جائیں گے، کھل جائیں گے، مالش کر لے، ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں ہوا کرتی. میں نے بڑے بڑے حکیم دیکھے ہیں، بوڑھے بوڑھے ایسی فٹنس، ہمارے محلے میں ایک حکیم، ہاں یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر حکیم اس قابل ہے کہ علاج کرائیں، ان میں بڑے بڑے فراڈی بھی پڑے ہوئے ہیں بھائی، کہ کوئی بھی حکیم قبلے بڑے بڑے لکھے ہوئے ہیں، قبلہ قبلہ بڑے حکیم میں بہت سے ایسے ہوتے ہیں کہ ہمارے استاد کہا کرتے تھے کہ یہ جو سائن بورڈ پہ بڑا بڑا لکھا ہوتا ہے نا قبلہ بڑے حکیم، تو بڑے میڑے اور یا کے درمیان واؤ چھپا ہوا ہوتا ہے، سمجھ رہے ہیں، رے اور یا کے درمیان کیا چھپا ہوا ہوتا ہے، بس خود سوچ لیں کیا ہوتا ہے، وہ تو ایسے بڑے بڑے فراڈی ایسٹرائڈ کھلا رہے ہوتے ہیں مریضوں کو نا، دواؤں میں ڈال ڈال کے وہ ایک دم فٹ فاٹ ہو جاتا ہے. تو اس میں بہت فراڈ بھی بہت ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو حکمت کا طریقہ علاج ہے وہ طریقہ علاج ہی غلط ہے. بہت ساری چیزیں آج بھی، اور آپ کو ایک بات بتاؤں، حکیموں کے جو نسخے ہیں، کئی نسخے ایسے ہزار سال سے چلے آ رہے ہیں، اب تک کوئی سائڈ افیکٹ ان کا سامنے نہیں آئے. جوارش جال نوس ہزار سال پرانی ہے، حکیم جال نوس نے ایجاد کی تھی، یہ ہزار سال سے چلی آ رہی ہے، کہ نام کتنا اچھا ہے، جوارش جال نوس ہے بھائی. اور آپ کو بتا دوں، دو چار چیزیں گھر میں لا کے رکھ لیں وہ کھایا کریں. اور کیا کھائیں آپ، خمیرہ گاؤ زبان، یہ صبح ناشتے کے بعد ایک چمچہ کھا لیا کریں، دماغ کی سیٹنگ انشاءاللہ کبھی بھی آؤٹ، بولو بھائی نہیں ہوگی. بنفشہ شہتوت رکھ لیں، کھانسی وانسی ذرا سی ہو گرم پانی میں بنفشہ شہتوت دا کے، اور کالی مرچ کے بھی تمہارے ایک پورا اس پر بیان ہے، پھوڑے پھنسی ہو رہے ہیں، کالی مرچ اچھی طرح چبا کے نا نگل لیا کریں، یہ سب فٹ فاٹ ہو جائیں گے انشاءاللہ. تو بہت سارے ہمارا جو کچن ہے اللہ نے اس کے اندر اتنا کچھ رکھا ہوا ہے کہ ہمیں دوا کی طرف جانے کی چندہ ضرورت نہیں ہے. ڈاکٹر کے پاس یا دوا کے پاس اس وقت جائیں جب بہت شدید مجبوری، اور بیچارہ ڈاکٹر بھی مجبور ہے دوائیں لکھ کے دینے پر. ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ ان کمبختوں کو دوا لکھ کے نہ دو تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا علاج ہو ہی نہیں رہا ہے، وہ دوبارہ ڈاکٹر کے پاس آتے ہی نہیں ہیں. اور جتنے بھر بھر کے کیپسول لکھ کے دے گا نا، لوگ سمجھتے ہیں یہ ہے بہترین ڈاکٹر، سمجھ رہے ہو. تو ڈاکٹر بھی کیا ہے، بولو نا. میں ایک ڈاکٹر کے پاس گیا، میری بچی کے وہ ایسے پتہ نہیں، وہ پورے پھوڑے پھنسی کیا، پورا عجیب سا ہو گیا تھا اس کا، گرمیوں میں نا اسکن خراب ہو گئی، چھوٹی بچی تھی. میں ڈاکٹر کے پاس گیا، ڈاکٹر صاحب نے کہا یار یہ ٹائم، یہ جو گرمیاں ختم ہوں گی خود ہی ٹھیک ہو جائے گا، یہ ایک کریم لکھ کے دی بس، اس سے زیادہ کچھ کھلانے کی ضرورت نہیں، یہ ٹائم پورا کر کے بیماری ختم. اب ایسے ڈاکٹر کے پاس لوگ جاتے ہیں، بولیں گے نہیں نہیں یار بچی کی اسکن کا مسئلہ اور مجھے ایسے ہی بول دیا کہ یہ کریم لگاؤ اور بس جاؤ ٹھیک ہو جائے گا، اور وہ ٹھیک ہو بھی گئی. وہ تو ایسے ہی ڈاکٹر ہوگا، بیٹھتے ہی کیا کرے، سب سے پہلے ایک انجیکشن ٹھوکے، پھر اتنی دوائیں لکھ کے دے، پھر یہ صبح و شام، ایک نفسیاتی اثر ہے، لوگ اس سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں. تو ایلوپیتھی کی بھی بہرحال ایک طریقہ علاج ہے، لیکن حتی الامکان کوششیں کیا کریں بھائی، چھوٹی موٹی بیماریوں میں دوا کھانے کی کوشش نہ کیا کریں، ویسے ہی ٹھیک ہونے کی کوشش کیا کریں، ٹھیک ہے. پرہیز کے ذریعے، کالی مرچ کے ذریعے، لہسن کے ذریعے. اب لہسن ہے وہ کولیسٹرول کو ختم کرتا ہے باڈی سے، تو پہلے سے ہی کولیسٹرول کو ختم کرنے کے لیے لہسن کھانا شروع کر دیں، بجائے اس کے کہ بعد میں اتنا بڑھ جائے کہ آپ کو پھر ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونا پڑے، پھر آپ کو بھاری بھرکم ٹیکے لگیں. تو بہتر نہیں ہے کہ ایک عمر کے بعد صبح آپ نے ناشتے کے بعد ایک لہسن پھانک لیا، تو سیٹنگ تھوڑی سی انشاءاللہ صحیح رہے گی. بلکہ ناشتہ اتنا ہلکا کیا کہ کولیسٹرول پیدا ہی نہ ہونے دیں، کیا خیال ہے بھائی، نہیں آ رہی تو رہنے دیں، ایسے ہی ٹھیک ہے بھائی. تو یہ گردے کی جو بیماری ہے نا، یہ اس سے بڑا گہرا تعلق ہے گولیوں سے اور سگریٹ اور یہ کولڈ ڈرنک وغیرہ ان چیزوں سے. ہر دوسرا تیسرا آدمی گردوں کا مریض بنا ہوا ہے. اور یہ جو پریگنینسی میں خواتین کو گولیاں کھلائی جاتی ہیں اکثر وٹامنس کی، ان کی زیادتی پھر بگاڑ دیتی ہے کیس، ان عورتوں کے کڈنی میں مسئلہ ہوتا ہے. پرانے زمانے میں خواتین کو پریگنینسی ہوتی تھی، دیسی گھی کھلایا جاتا تھا، پھل فروٹ کھلائے جاتے تھے، بچے کی ولادت کے بعد بھی وہ دودھ جلیبیاں لائی جاتی تھیں. اب یہ تکلفات لوگوں نے چھوڑ دی ہیں، اب وہ ٹیبلٹ پہ آ گئے ہیں. بھائی ٹیبلٹ تو پھر یہی کرے گی، دودھ جلیبی کھایا کرو. تھینکس فار واچنگ.
Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar.